بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه المجتبى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم، قابل احترام، عزیز بزرگوں اور نوجوان بھائیوں، گزشتہ نشست میں مسجد کیسی ہونی چاہیے اور مسجد سے متعلق مسلمانوں کا کیا طرز عمل مطلوب ہے اور مسجد نبوی کا ماحول کیسا ہوا کرتا تھا، اس سلسلے میں ایک گزارش رکھی گئی تھی کہ مسلمانوں کی آبادی جس علاقے میں ہو اور وہاں مساجد دو سے تین صف اگر نماز کو آتی ہے تو اس سے بڑا افسوسناک کوئی اور پہلو نہیں ہے. بازار مسلمانوں کے، پورا بازار مسلمانوں کا، پورا علاقہ آبادی کے اعتبار سے مسلمانوں کا، آنے جانے والے تقریباً مسلمان، لیکن ان تمام کے باوجود اگر مسجدیں نمازوں میں دو سے تین صف رہیں تو اس سے بڑا افسوسناک پہلو مسلم معاشرے اور مسلم علاقے کے لیے کوئی اور نہیں ہے. تو سب سے پہلی چیز، مسجد نبوی میں جو ماحول تھا، اذان ہوتی تھی تو مدینے کے جتنے مسلمان گھرانے تھے وہ سارے کے سارے مسجد آ جایا کرتے تھے. اس ماحول کو اپنے اپنے علاقوں میں اور اپنے اپنے مقامات میں زندہ کرنا، یہ اس وقت کا اہم ترین تقاضا ہے. دوسری بات جو گزشتہ رہ گئی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد لوگوں کی طرف متوجہ ہوتے اور کوئی بات جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنی ہوتی، یا آپ حالات کے اعتبار سے، محلے کے اعتبار سے، لوگوں کے اعتبار سے، یا پھر کوئی دینی حکم لوگوں کو نماز کے بعد میں بتایا کرتے. جمعہ اور عیدین میں تو خطاب ہوتا ہی، جیسے ہم لوگ جمعہ کے موقع پر، عید کے موقع پر اردو بیان سنتے ہیں، یہ تو ہوتا ہی تھا، لیکن عام نمازوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی نماز کے بعد کوئی حکم بتانا چاہتے، یا کوئی دینی مسئلہ سمجھانا چاہتے، یا پھر افراد اور علاقے اور محلے کے اعتبار سے کوئی بات صحابہ سے کہنی ہوتی، حضور کا ایک معمول تھا کہ نماز فجر کے بعد حضور صحابہ کی طرف، مسلیوں کی طرف متوجہ ہو کر بیٹھ جاتے اور آپ یہ سوال فرماتے کہ آج رات کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ حضور یہ سوال کرتے. اگر کسی نے دیکھا ہوتا تو وہ یہ عرض کرتا کہ یا رسول اللہ، میں نے یہ خواب دیکھا ہے. حضور خواب سنتے اور اس کی تعبیر ارشاد فرماتے. یہ فجر کی نماز کے بعد کا معمول، اور جس نماز کے بعد حضور کو کوئی بات کہنی ہے، آپ نے صحابہ کی طرف متوجہ ہو کر خطاب شروع کیا تو کوئی صحابی اپنی جگہ سے اٹھتے نہیں، کوئی صحابی اپنی جگہ سے نہیں اٹھتے جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مکمل نہ ہو جاتی، کوئی صحابی اپنے مقام سے، اپنی جگہ سے اٹھتے نہیں. آج ہمارے پاس کا ماحول کیسا ہے؟ بھئی مسجد آئے نا اپن، صرف سجدہ کرنے کے لیے آئے،
مسجد سے کچھ سیکھ کر جانا، مسجد سے کوئی بات اپنے پہلو سے باندھ کر جانا، کیا یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے؟ اچھا، ایسا بھی نہیں ہے کہ نماز کے بعد اور ہر نماز کے بعد کوئی مشغلہ ہو مساجد میں، نہیں، فجر کے بعد اور عصر کے بعد، فجر کے بعد قرآن پاک کی دو تین آیات اور اس کی ہلکی پھلکی تشریح، اس کی وضاحت، اور عصر کی نماز کے بعد ایک حدیث اور اس کا مفہوم، یہ سنایا جاتا ہے عموماً ہماری مساجد میں۔ لیکن اللہ جانے کیا ایسی صورتحال ہے اور اللہ جانے کیا ایسے ضروری اور انتہائی اہم ترین کام اور مشغلے ہیں کہ نماز کے بعد جو سلام پھیر دیا گیا فوراً ایک بڑا طبقہ اٹھ کر مسجد سے چلا جاتا ہے، فوراً اٹھ کر چلا جاتا ہے۔ پھر حدیث کس کے لیے پڑھی جا رہی ہے؟ امام مؤذن کے لیے، بولو نا، تو پھر عوام ہے ہی نہیں، کس کو سنائی جائے؟ بسا اوقات میری طبیعت چاہتی ہے کہ میں عصر کے بعد جو صورتحال دیکھتا ہوں نا، کتاب کی تعلیم نہ پڑھوں، بس دعا کروں، یہ میری طبیعت بار بار چاہتی ہے، لیکن صرف اس وجہ سے کہ بھائی جتنے بیٹھے ہیں ان میں سے کوئی ایک بھی اگر سن کر عمل کر لے تو بہتر ہے، کافی ہے، اس عنوان پر حدیث پڑھ دیتا ہوں۔ کون سا ایسا بڑا بڑا وقت لے لیا جاتا ہے عوام کا؟ جو سلام پھیرے کے فوراً بھاگنے کی تیاری، جمعہ کے موقع پر بھی فرض کے بعد کی دعا ہوئی فوراً اٹھ کر کے چلے گئے، سنتیں بھی تو پڑھنی ہیں اور سنتیں مؤکدہ ہیں، فرض کے بعد جمعہ کے دن چار رکعت پھر دو رکعت، یہ چھ رکعتیں سنت موقعہ ہیں اور اس کا پڑھنا ضروری ہے، بلا عذر کے چھوڑنے کا معمول بنا لینا گناہ کبیرہ ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ مسجد نبوی کا تو ماحول یوں ہے کہ صحابہ حضور کے سلام پھیرنے کے بعد اپنی طرف متوجہ ہونے پر انتظار کرتے کہ شاید کوئی حکم بتائیں گے، شاید کوئی مسئلہ بتائیں گے، شاید کوئی اہم بات پیش آئی ہے وہ آپ ارشاد فرمائیں گے، اور ہمارے پاس جو سلام پھیر دیے فوراً نکل کے جانا ہے کہ بھائی بیٹھنا نہیں ہے ہمارے۔ ایک واقعہ آپ نے اس سے پہلے بھی سنا ہوگا، میں نے سنایا ہے کہ ایک آقا اور ایک ملازم دونوں راستے سے گزر رہے ہیں، دونوں راستے سے گزر رہے ہیں، آقا اونٹ پر سوار ہے اور غلام اس کا نکیل پکڑ کر کے آگے کی طرف جا رہا ہے اونٹ کو لے کر۔ راستے میں مسجد آئی، غلام نے کہا کہ آپ مجھے اجازت دیں میں نماز پڑھ کر کے آتا ہوں، تو آقا نے کہا کہ ضروری تھوڑی ہے کہ ابھی پڑھے، بعد میں جا کر کے بھی تو پڑھ سکتا ہے، بعد میں جا کر کے بھی تو پڑھ سکتا ہے۔ تو اس نے کہا کہ نہیں، نماز کا وقت نکل جائے گا تو پھر میری نماز قضا ہو جائے گی، میری نماز قضا ہو جائے گی، اس لیے آپ اجازت دو میں ابھی نماز پڑھ کے آتا ہوں، عصر کی نماز کا وقت ہے اور اس کے کچھ لمحات بعد مغرب کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ غلام جب مسجد میں گیا، نماز پڑھ لی اس نے عصر کی، اب یہ اس کا جو مالک تھا یہ مسجد کے باہر بڑا بے چین ٹہل رہا، جب غلام مسجد کے اندر گیا تو اس نے اپنے مالک کو آواز بھی لگائی کہ آپ بھی آ جائیں، آپ بھی نماز پڑھ لیں، تو کہا کہ نہیں تم پڑھ لو میں پڑھ لوں گا، تم پڑھ لو میں پڑھ لوں گا، جیسے آج کل ہمارے پاس کسی سے کہو کہ بھئی چلو نا نماز کو، بولتے آپ چلو ہم آ رہے ہیں۔ اگر آپ کسی سے کہو کہ بھئی چلو نماز کا وقت ہو گیا تو وہ بولتا آپ چلیے میں آ رہا ہوں، اور وہ آتا ہی نہیں، وہ آتا ہی نہیں۔ تو یہ جواب دینے والے بھی تھوڑی توجہ رکھیں یہاں پر، کہ وہ غلام مسجد میں گیا، اپنے آقا سے کہا کہ آپ بھی آ جائیں نماز پڑھ لیتے ہیں اکٹھی مل کر کے، اس نے کہا کہ تو پڑھ لے میں بعد میں پڑھ لوں گا۔ اب وہ غلام اندر گیا تو باہر آنے کا نام ہی نہیں لے رہا، غلام اندر گیا مسجد کے باہر آنے کا نام ہی نہیں لے رہا، اب ادھر
یہ مالک بڑا بے چین ادھر سے ادھر ٹہل رہا ہے, بہت دیر گزر گئی, اس نے آواز لگائی کہ ارے بھائی کیا ہوا, اب تک نماز پڑھ کر تو باہر کیوں نہیں آیا؟ تو کہا جس اللہ نے تمہیں اپنے گھر میں داخل ہونے کی توفیق نہیں دی, وہی اللہ مجھے اپنے گھر سے باہر جانے کی توفیق نہیں دے رہا. جس نے تمہیں اپنے گھر کے اندر آنے کی توفیق نہیں دی, وہی اللہ مجھے اپنے گھر سے باہر جانے کا دل میں بات نہیں ڈال رہا, میرا دل نہیں کر رہا کہ میں اللہ کے گھر کو چھوڑ کر کے نکلوں. تو میرے بزرگوں مطلب یہ ہے کہ اللہ کے گھر وہی جاتے ہیں جن کو وہ خود بلاتا ہے, جن کو وہ خود بلاتا ہے. اور جو مساجد میں نہیں آتے اور فلاں مسجد میں جانا, بھائی ہماری شان کے خلاف یہ, ہماری شان کے خلاف ہم فلاں, ہم یہ مسجد میں, ہم فلاں, ہم وہ مسجد میں, یہ جتنے ڈھکوسلے ہیں خدا کی قسم اللہ کے پاس اس کا کوئی سوال نہیں ہے, اللہ کے پاس اس کا کوئی سوال نہیں ہے. اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں اللہ یہ سوال کرے گا, مجھے لا کر کے بتا دے بھائی قرآن و سنت سے, مجھے لا کر بتا دے قرآن و سنت سے لا کر یہ بات بتا دے کہ اللہ یہ کہے گا بھائی تم فلاں تم وہ مسجد میں جا کے نماز کئی کو پڑھے. میرے بزرگوں یہ صرف ذہن کو خراب کرنے اور دماغ کو برباد کرنے کے واسطے, اور تھوڑا آگے بڑھ کر کہوں اپنا پیٹ پالنے کے واسطے, اپنے گرد اپنے اطراف میں اپنے مریدین کو اپنے معتقدین کو اپنے چاہنے والوں کو جوڑ کر رکھنے کے واسطے. خدا کی قسم یہاں کے خطبہ نے, یہاں کے واعظین نے اور یہاں کے مقررین نے دین کے ساتھ اور مسلمانوں کے جذبات کے ساتھ, ان کے عقائد کے ساتھ اور ان کے احساسات کے ساتھ وہ کھلواڑ کیا ہے. کل یہی لوگ میدان قیامت میں اللہ کی بارگاہ میں جواب دیں گے کہ تم نے ان کو صرف عقیدوں کے نام پر اپنے پیٹ پوجا کے لیے لڑایا ہے, آؤ تمہاری صحیح ضیافت کی جائے. مسجد نبوی کا ماحول کہ صحابہ حضور کے اپنی طرف متوجہ ہونے کے بعد منتظر رہتے کہ کچھ فرمائیں گے, اور آج ہمارے پاس 5 سے 7 منٹ کا وقت نہیں ہے نماز کے بعد. مسجد میں جتنی دیر بیٹھو گے اعتکاف کا ثواب نامے اعمال میں لکھا جائے گا, مسجد میں جتنی دیر رہو گے فرشتے مغفرت کی دعا کریں گے, مسجد میں جتنی دیر رکے رہو گے فرشتے باہر نکلنے کے بعد روزی کی برکت کی دعا کریں گے, مسجد میں جتنی دیر رہو گے اللہ کی حفظ و امان میں رہو گے, مسجد میں جتنی دیر رہو گے اللہ کے طرف سے رحمتوں کے مستحق بنو گے, برکتوں کے مستحق بنو گے, اور مسجد میں جتنی دیر رہو گے باہر جانے کے بعد ہو سکتا ہے کہ کوئی گناہ میں ہم مبتلا ہو سکتے ہو, اس گناہ سے ہم محفوظ رہیں گے, اللہ کے گھر رہتے ہوں گے. اس لیے میرے بزرگوں اس بات کی کوشش کریں. ایک حدیث میں فرمایا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن 7 لوگ ایسے ہوں گے جو عرش کے سائے کے نیچے جگہ پائیں گے. 7 لوگ یعنی 7 قسم کے لوگ, 7 سے مراد صرف 7 عدد نہیں, گنتی نہیں, 7 قسم کے لوگ, 7 طرح کے لوگ. ان میں فرمایا ایک آدمی وہ ہے ورجل قلبه معلق في المساجد, وہ آدمی کہ جس کا دل اللہ کے گھر میں اٹکا رہتا ہے. اور اٹکا رہنے کا مطلب کیا ہے, ایک نماز کو گیا اب اس کے دل میں یہ چاہت ہے کہ بھئی دوسری نماز کا وقت فوراً آئے پھر میں مسجد آؤں, دوسری نماز پڑھ لی پھر اس کے دل میں چاہت ہے کہ بھئی اب تیسری نماز کا وقت آئے میں مسجد جاؤں فوراً. یہ ہے اللہ کے گھر سے دل کے اٹکے رہنے کا مطلب, کہ اس کے دل کو اطمینان ملتا ہو اللہ کے گھر سے, اللہ کے گھر آنے کے بعد اس کے دل کو اطمینان ملتا ہو. ایسا آدمی کل میدان محشر میں جب اللہ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا وہ عرش کے سائے کے نیچے جگہ پائے گا. اس لیے اپنے اندر یہ ماحول بناؤ کہ مسجد آؤ تو بے چینی کے ساتھ نہیں,
مسجد آؤ اطمینان کے ساتھ آؤ، وقت لے کر کے آؤ، اور اس ذات عالی کو وقت دے رہے ہو جس کو وقت دینے کے بعد اچھے اچھوں کے وقت بدل جاتے ہیں، اس ذات عالی کو وقت دینے آ رہے ہو جس کو وقت اگر دو گے تو اچھے اچھوں کے وقت بدل جائیں گے، برے حالات اچھائی میں بدل جائیں گے، اچھے حالات بہتر ہو جائیں گے، بہتر حالات خوشگوار ہو جائیں گے۔ یہ تصور کر کے آؤ کہ ہم اللہ کے دربار میں پہنچ رہے ہیں۔ تیسری چیز جو مسجدوں کے اندر ہونی چاہیے، آج ہماری مسجدیں ان چیزوں سے بالکل خالی ہو چکی ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا کہ مسجد نبوی کے قریب میں ایک چبوترا تھا جس کا نام صفہ، جس کا نام صفہ تھا۔ یہ صفہ چبوترا ان لوگوں کے لیے تھا جن کے گھر نہیں بنے تھے مدینہ میں، اور وہ طالبان حق جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دین سیکھنے کے لیے آتے تھے، گویا یوں سمجھو کہ وہ صفہ مسجد نبوی کے تحت چلنے والا مدرسہ تھا۔ یہ بولتے نا لوگ مدرسے والے چندے مانگتے بار بار، بولتے نا بھائی مدرسے والوں کو کام نہیں ہے صرف چندے مانگتے۔ دیکھو یہ جو صفہ چبوترے پر بیٹھتے تھے صحابہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صحابہ میں سب سے بڑے محدث گزرے ہیں، سب سے بڑے محدث۔ آپ دیکھو حدیث کی کوئی کتاب اٹھا کر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا نام اتنی مرتبہ آئے گا، اتنی مرتبہ آئے گا کہ بے شمار روایات حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی۔ یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہاں بنے؟ اسی صفہ چبوترے پر بنے، اسی صفہ چبوترے پر بنے۔ حضور جو فرماتے فوراً اس کو نوٹ کر لیتے، فوراً اس کو یاد کر لیتے، اور یہاں بیٹھنے والے، یہاں پڑھنے والے، یہاں رہنے والے، ان کا گزر بسر کیسے ہوتا؟ مدینہ کھجوروں کی آبادی والا علاقہ ہے، ہے نا، مدینہ کھجوروں کی آبادی والا علاقہ ہے۔ جن صحابی کے یہاں کھجور پک جاتے یا کچھ ادپکے ہوتے یا کچھ کچے ہوتے، وہ اپنے باغوں سے یہ کھجور کے خوشے توڑ کر لاتے اور صفہ چبوترے کے پاس لا کر رکھ دیتے، وہ لوگ کھانا کھا لیتے اس سے، اس لیے کہ عرب کی مرغوب غذا وہی کھجور ہے، وہ کھاتے۔ کبھی کبھار حضور کے لیے دعوت آتی، حضور فرماتے کہ ہمارے ساتھ ہمارے کچھ ساتھی بھی ہیں، فرماتے ان کی بھی دعوت۔ یہ جو سسٹم ہے نا، یہ سسٹم خود ساختہ نہیں ہے، ہاں یہ الگ بات ہے اور بالکل سچی بات ہے کہ مدارس کے نام پر لوٹنے والے، مدارس کے نام پر عوام کے پیسوں کو اپنے جیب میں اور اپنے تجوریوں میں داخل کرنے والے اس دور میں بے شمار، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس لیے یا تو خود تحقیق کریں، میں ہر مرتبہ یہ بات کہتا ہوں، مدارس کو دیں تو پہلے خود تحقیق کریں۔ آپ نہیں تحقیق کر رہے ہیں، جس آدمی پر آپ کا اعتماد ہے اس آدمی کے ہاتھ آپ پہنچا دیں، آپ بری ہیں اس کو پہنچانے کے بعد۔ اگر وہ خیانت کرتا ہے تو کل وہ جواب دے، کل وہ جواب دے۔ تو بہرحال عرض یہ کر رہا تھا کہ حضور کی مسجد کے پاس ایک چبوترا تھا جس کو ہم صفہ کے نام سے جانتے ہیں، یہ در حقیقت مسجد میں کے تحت میں چلنے والا مدرسہ۔ آج دیکھیں آپ ہماری مساجد کے تحت میں کوئی مدرسہ چل رہا ہے؟ ہماری مساجد کے تحت کوئی منظم مکتب چل رہا ہے؟ پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد دیندار ہو، ہمارا معاشرہ باحیا ہو، ہمارے مسلم معاشرے میں دین جاننے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہو۔ میں یہ بات بڑے صاف الفاظ میں اس سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں، آج بھی کہتا ہوں کہ امامت کوئی پیشہ نہیں ہے، امامت کوئی پیشہ نہیں ہے، کوئی یہ نوکری نہیں ہے۔
قوم کے ہر بندے کے اندر یہ قابلیت ہونی چاہیے کہ وہ جب مسجد میں آئے اور نماز کا وقت ہو، اگر کوئی نماز پڑھانے والا نہیں ہے تو وہ اس لائق ضرور ہو کہ نماز کی امامت کرے۔ یہ کوئی پیشہ نہیں ہے کہ ہم نے یہ سمجھا کہ صاحب یہ کام صرف مولویوں کا ہے، نہیں، آپ بھی کام کریں گے۔ آپ نے سنا ہوگا نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں مسجد نبوی میں امام کون تھے؟ کون تھے امام؟ ارے یارو اتنی بات نہیں معلوم، حضور کے دور میں مسجد نبوی میں نماز کون پڑھاتے تھے؟ خود حضور کو امامت فرمایا کرتے تھے۔ وہ نہیں آپ کو یاد ہے کہ حضور جس وقت مرض الوفات کا زمانہ قریب تھا تو حضور نے اپنی غیر موجودگی میں صدیق اکبر کو آگے فرمایا تھا؟ حضور کے دور میں امامت حضور نے فرمائی، یعنی خلیفۃ المسلمین جو ہوتا ہے وہی امام مسجد بھی ہوتا ہے۔ صدیق اکبر کے دور میں امام خود حضرت صدیق اکبر، حضرت عمر فاروق کے دور میں خود حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، وہ یاد نہیں ہے فیروز دہلوی نے جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر خنجر چلایا تھا، کس حالت میں؟ نماز کی حالت میں، اور کہاں تھے حضرت عمر؟ مصلے پر تھے، اور فیروز دہلوی کہاں چھپا ہوا تھا؟ اس ممبر کے پیچھے چھپا ہوا تھا۔ ارے واقعات پڑھو اللہ کے بندو، کچھ تو پڑھو، تو اپنا دین پڑھو، ورنہ پھر آ کر کے ایسی قومیں وہ پڑھائیں گی جو نہ ہماری حقیقت ہے اور نہ ہمارا اس سے کوئی تعلق ہے۔ پڑھو اللہ کے واسطے، دین پڑھو۔ دیکھو یہ ہماری حالت ہے، یہ ہماری حالت ہے، کیوں؟ اس لیے کہ ہماری مسجدوں کے تحت میں کوئی مدرسہ نہیں ہے، ہماری مسجدوں کے تحت میں کوئی مکتب نہیں ہے، ہماری مسجدوں میں عصر کے بعد بیٹھنے کا کوئی مزاج نہیں ہے، ہماری مسجدوں میں فجر کے بعد قرآن کی تفسیر میں بیٹھنے کا کوئی رواج نہیں ہے۔ کہاں سے دین معلوم ہوں گا بھائی؟ کیا رے بھائی؟ بولے صاحب جمعے کے دو ٹکر پکے ہیں اپنے، جمعے میں دو ٹکر اپنے پکے ہیں صاحب، جمعے میں جا رہے ہیں، تقریر سن لے رہے ہیں، آ جا رہے ہیں، لیکن کیا سیکھ رہے ہیں؟ کہ ہم نے اپنا دین سیکھا؟ یہ دین حضرت ابو بکر کو کہاں سے ملا؟ کسی یونیورسٹی میں گئے تھے؟ حضرت عمر فاروق کو کہاں ملا؟ کسی مدرسے میں گئے تھے؟ اسی مسجد نبوی سے ملا ہے، حضور کی صحبت سے ملا ہے۔ ہمارے پاس تو وقت ہی نہیں ہے بھائی، ہم مسجد کہاں آئے، اور اگر آ بھی جائیں تو نماز کے بعد حدیث سننے کا ہمارے پاس میں وقت نہیں ہے، یا تو میرا کاروبار خراب ہو جائے گا، یا تو میں کہیں جو ہے مجھے جانا ہے کہیں، یا میرا کوئی انتظار کر رہا ہے، یا میں کسی کا انتظار کر رہا ہوں۔ میں نے کہا امامت، خطابت یہ کوئی پیشہ نہیں ہے، اس کو پیشہ نہ سمجھا جائے کہ صاحب نہیں یہ مولویوں کی ذمہ داری ہے، مدرسے سے پڑھنے والوں کی ذمہ داری ہے۔ قوم کا ہر مسلمان جو عاقل بالغ ہے وہ اپنے آپ کو امامت کے لائق بنائے، یہ اس کی ذمہ داری، بنائے اپنے آپ کو امامت کا اہل اور قابل بنائے، قرآن سیکھے۔ یہ کیا ہم نے صرف مولویوں کے حوالے کر کے چھوڑ دیا کہ صاحب مولوی نہیں آیا، اگر دو منٹ لیٹ ہو گئی پوری قوم پریشان ہے، ارے بھائی دو منٹ لیٹ ہو گئی، اب قوم میں ایک آدمی ایسا نہیں ہے، چلو نہیں آئے نا بھائی، امام صاحب نہیں آئے، کچھ بھی ہوا ہوں گا، گر گئے ہوں گے، پڑ گئے ہوں گے، یا نیانا دل بولا ہوں گا، کچھ بھی ہوا ہوں گا، پیچھے پلٹ کے کہیں کو دیکھ رہا، بھائی امامت پہ مصلے پہ جا، ہمارے میں نہیں ہے وہ قابلیت۔ کیوں؟ ہم نے یہ سمجھا ہوا ہے امامت کا کام صرف مولویوں کا، غلط تصور، غلط ہے یہ سوچ، غلط ہے اور یہ مزاج غلط ہے۔ یہ ہر مسلمان کو اس لائق بننا ہے کہ وہ کسی بھی مسجد میں، کسی بھی علاقے میں اگر پہنچے، نماز پڑھانے والا کوئی نہیں ہے، مسلمان ایک قابل ترین قوم کا نام ہے، وہ اپنے آپ کو امامت کے اہل اور قابل بنا کر مصلے پر پہنچے۔ تو تیسرا کام جو ہمیں کرنا ہے نا، ایک تو اذان ہوتے ہی مسجدوں کا رخ کرنا، دوسرے جو نمازوں کے بعد کم از کم قرآن حدیث کی تفسیر، وضاحت، تشریح، تبیین ہوتی ہے،
کم سے کم ایک 5 منٹ دے دیے تو اپنا کچھ نہیں گھٹ جاتا لیکن معلومات میں بہت بڑا اضافہ ہو جاتا ہے. اور تیسری چیز, اپنی مسجدوں کے تحت میں منظم مکتب چلاؤ. اللہ کا واسطہ ہے, خدا کا واسطہ ہے آپ کو کہ اپنی مسجدوں کے تحت میں منظم یعنی واقعی کام ہونا, علاقے کے بچے مسجد سے جڑنا, علاقے کا بڑا طبقہ وہ بھی مسجد سے جڑنا, علاقے کے اطراف کی عورتوں کے لیے قرآن کی تعلیم کا نظم کرنا, یہ ذمہ داری ہے. مسجد صرف 5 وقت کی نماز, رمضان کی تراویح, جمعے کا بیان, عیدین کے بیان, رمضان کا اعتکاف, خالی اس کے واسطے نہیں ہے. ہم نے جتنا اس کو محصور کر دیا نا, جکڑ کے رکھ دیا, مسجد 5 وقت کی نماز, جمعے کی نماز, عید کی نماز, رمضان میں تراویح, اعتکاف, خلاص. نہیں, مسجد کے تحت مکتب چلے, مسجد کے تحت مدرسہ چلے, اور چلانے والوں میں خلوص اور للہیت ہو تو کام دیکھو. آپ جاؤ بنگلور جا کر کے دیکھ کر کے آؤ, جاؤ آپ. واقعی اگر جستجو ہے, واقعی اپنے علاقے کے تحت میں کچھ کام کرنے کا عزم ہے نا, جاؤ ایک مرتبہ, ایک 2-4 دن کے لیے بنگلور کا سفر کر کے آؤ. ہر مسجد کے تحت ایسے منظم مدارس ہیں کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. اور اگر مدرسہ نہیں ہے تو ہر چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی مسجد کے تحت میں منظم مکتب چلتے ہیں, منظم مکتب چلتے ہیں. اور جس علاقے کی مسجد ہوتی ہے, اطراف کے تمام بچے اس مسجد میں مکتب کی تعلیم کے لیے حاضر ہوتے ہیں. میں چشم دید گواہ ہوں, اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں. ہم لوگ خالی شادیوں میں آگے, پیٹ پوجا میں آگے, بلڈنگاں بنانے میں آگے ہیں, کپڑے ایک سے ایک فیشنبل پہننے میں آگے ہیں, نہ ہمارے بچے دنیاوی تعلیم کے اعتبار سے قابل, نہ دینی اعتبار سے قابل. ہم لوگ آپ مسجد میں بولے تو 5 ٹائم کی نماز پڑھ رہے صاحب, پڑھ رہے ختم. یہ مسلمانیت نہیں ہے. مسلمان نام ہے اس قوم کا جو اپنے سے زیادہ اپنے علاوہ کا سوچے. مسلمان لازم نہیں ہوتا, مسلمان متعدی ہوتا ہے. یعنی مسلمان ایک جگہ ہی رہے ایسا نہیں, مسلمان کے اثرات ایک سے دوسرے میں منتقل ہو, اچھے اثرات, نیک اثرات, قابل قدر اثرات. بس یہ ہم نے 4-5 چیزوں کے واسطے مسجد کو طے کر دیا ہے. اس لیے مسجد میں کیا ہو رہا معلوم آپ کو, میں ایک حقیقت عرض کر رہا ہوں آپ کو. نماز ہوئی کہ امام صاحب بھی ٹیوشن کو بھاگ رہے ہیں, مؤذن صاحب بھی ٹیوشن کو بھاگ رہے ہیں. کیوں بھائی؟ اس کو کمانا ہے, اس کی ضروریات ہے, اس کا بھی گھر بار چلنا ہے بھائی, ان جارا کمانے کے واسطے. آپ منظم طریقے سے مدارس چلاؤ, مکاتب, کم سے کم مکتب تو چلاؤ. مدرسہ نہیں بہت بڑا, عصر سے مغرب تک, مغرب سے عشاء تک علاقے میں چلو پھرو, بچوں کو جوڑو اور قابل ترین اساتذہ کو رکھو, ان بچوں پہ محنت کرو. یہ کام کرنے کے ہیں. جتنا بیٹے کی شادی کے آرکیسٹرا میں لٹا رہے نا, جتنا بیٹے کی شادی کے آرکیسٹرا میں لٹا رہے, جتنا اس کے کھانے پینے کے لوازمات میں لگا رہے, جتنا اس کے شادی کے فنکشن ہال پر لگا رہے, اس کا 10% بھی اگر اس کام کے لیے رکھ دیتے نا, علاقوں کی صورتحال کچھ اور ہوتی. شرم سے ڈوب مرو, اور اللہ کے پاس اس دولت کا تم کو جا کر جواب دینا ہے. اس جواب کے سلسلے میں یہ تیاری کرو کہ میں کل جاؤں گا اللہ کے پاس, اللہ پوچھے گا کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کرا. بولنا اللہ میں بیٹے کی شادی میں ڈی جے پہ لگایا تھا. بولنا اللہ میں بیٹی کی شادی میں سسرال والوں کو امپریس کرنے کے واسطے کئی قسم کی ڈشا رکھا تھا. بولنا اللہ میں بارات نکالنے کے واسطے سب خاندان والوں کو بلا کے پگڑیاں بنایا تھا. یہاں میرا پیسہ لگا, حرام میں میرا پیسہ لگا. جب جواب دینا اللہ.
شرم سے ڈوب مرنے کی صورتحال ہے, پورے پورے علاقے مسلمانوں کے ہیں, لیکن مسلم مزاج والا اور مسلم طبیعتوں والے افراد کا ملنا ناممکن ہے. آپ چکر لگاؤ پورے علاقے کا, میں خدا کی قسم کھا کر یہ بات کہتا ہوں, کوئی ایسے بچے بہت کم تعداد میں ملیں گے جنہوں نے قرآن پاک کو باتجوید پڑھ رکھا ہوگا. کبھی دل میں سوچ نہیں آتی کہ اللہ کے پاس جا کر اپنے محلے اور علاقے کے لیے کیا جواب دیں گے؟ ارے اپنا جینا اپنے لیے تو یہ تو جانور جیتا ہے, ہم تو انسان ہیں, اشرف المخلوقات ہیں. میں نے بعض صاحب اثر لوگوں سے, ذمہ دار قسم کے لوگوں سے کہا, بار بار کہا, متوجہ کروایا, کسی کے کان پر جو نہیں دوڑ رہی, کسی کے کان پر جو نہیں دوڑ رہی. میں نے کہا صاحب کام کرو, منظم طریقے سے مکتب چلاؤ, کم از کم صبح سے شام تک کا مدرسہ تو چلاؤ, یہاں پر کام کی ضرورت ہے, یہاں پر یہ علاقہ پیاسا ہے, یہاں کے لوگوں کو ضرورت ہے. جو بچے روڈوں میں پھر کے تیری ماں کی تیری بہن کی یہ جو گالیاں دینے والے ہیں, ان کو لاؤ پکڑ کے ان کے منہ سے اللہ اور رسول کا نام نکلواؤ, کوئی تیار نہیں ہے. ہزارہ مرتبہ یہ بات ذمہ داروں سے کہہ چکا ہوں, لیکن کسی کے کان پر جو نہیں دوڑ رہی ہے. یاد رکھنا جو اس سلسلے میں کوتاہی کر رہے ہیں, کوئی بھی عنوان ہو کوتاہی کرنے کا, کل میدان قیامت میں جواب دے ہیں, اور میں بری اس ذمہ ہوں اس مانا کر. ایک مرتبہ نہیں اب تک چار پانچ مرتبہ اس سلسلے میں مسلیان اکرام سے بھی اور بعض ذمہ داروں سے بھی کہہ چکا ہوں, مگر اس سلسلے میں کوئی پیش رفت نہیں, کوئی پیش رفت نہیں. بہرحال آپ ذمہ دار ہیں, آپ بڑے ہیں, اپنے علاقے کے ذمہ دار ہیں آپ, علاقے کے بااثر لوگ ہیں آپ. کل کو آپ جب اللہ کی بارگاہ میں پہنچیں گے اور یہ ندا لگانے والا, یہ پکارنے والا آپ کے سامنے پکارتا رہا لیکن کسی نے کوئی اثر نہیں لیا, تو کل عند اللہ آپ کو بھی جواب دینا ہے, مجھے بھی جواب دینا ہے. اللہ مجھے آپ کو کہنے سننے سے زیادہ توفیق عمل نصیب فرما دے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.